سارے لوگ شریک ہو جائے, کہہ دیں یا رسول اللہ. دیکھیں دیکھیں بالکل تازہ ترین سماعت کریں. ہم غریبوں کا, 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 ہم غریبوں کا یہ آسرا ہو. ہم غریبوں کا یہ آسرا ہو, ہم غریبوں کا یہ آسرا ہو. پھر کسی کی ضرورت نہیں ہے, ہم غریبوں کا یہ آسرا ہو. پھر کسی کی ضرورت نہیں ہے. مصرع ساتھ سنیں گے آپ حضرات یقیناً مچل جائیں گے. ہم غریبوں کا یہ آسرا ہو, پھر کسی کی ضرورت نہیں ہے, پھر کسی کی ضرورت نہیں ہے. کہ ہم غریبوں کا یہ آسرا سامنے روضہ مصطفیٰ ہو, پھر کسی کی ضرورت نہیں ہے. اور تاریخ کی روشنی میں پہلی بار اور بہت اچھا شعر میں آپ کے حوالے کرنا جا رہا ہوں. خصوصی توجہ چاہوں گا اس شعر میں پہنچاتا ہوں. کہ سامنے روضہ مصطفیٰ ہو, پھر کسی کی ضرورت نہیں ہے. شعر دیکھیں کہ بولا گاندھی نے کرسی سے اپنے, ہند آزاد کریوں کا بدلے, ہند آزاد کریوں کا بدلے. بولا گاندھی نے کرسی سے اپنے, ہند آزاد ابن حیدر کوئی دوسرا ہو, پھر کسی کی ضرورت نہیں ہے. ایک صدا خیبر کے در سے بات گزری, مگر سب کے سر سے بات گزری, مگر سب کے سر سے ایک صدا آئی خیبر کے در سے. بات گزری مگر سب کے سر سے, سر سے بات گزری مگر سب کے سر سے. ایک صدا آئی خیبر کے در سے,
ابن حیدر کوئی دوسرا ہو